चैनल। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बॉम्बे बिरयानी। तो इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं: प्याज, चावल, ये 1 किलो चावल हैं जो कि हमने पिछले 1 घंटे से भिगोए हुए हैं। चिकन, ये 1 किलो चिकन है। और 4 टमाटरों का हमने छिलका उतार के ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लिया है। और ये लहसुन अदरक है, 8 से 10 हमने जो है लहसुन के लिए, और 1 इंच का टुकड़ा अदरक का। और साथ में सबसे इम्पॉर्टेंट बॉम्बे बिरयानी मसाला नेशनल वालों का हमने यूज़ किया है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है और इससे आपकी बिरयानी का टेस्ट बहुत मज़े का आएगा। और हम जो बिरयानी बनाएंगे वो पुलाव स्टाइल में बनाएंगे। और सबसे पहले हमें जो चीज़ चाहिए वो है ऑयल। तो अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, क्योंकि 1 किलो चावल है तो इसमें 1 पाव ऑयल डलेगा। जी, तो ऑयल हो गया। अब हम इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा सफेद जीरा। चावलों में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब ये जीरा हमारा भुन गया है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अनियंस। अब हम अनियंस को ब्राउन कर लेंगे। इसमें मुझे थोड़ा सा ऑयल कम लग रहा है, थोड़ा सा ऑयल और ऐड करूँ। अगर आप चाहें, अगर आपको कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम है तो आप कम भी रख सकते हैं। नाज़रीन देखें, प्याज हमारे ब्राउन होना शुरू हो चुके हैं। अभी ये रेडिश हो रही हैं, तो इस मरहले पे हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। ठीक है, और अब हम इसको दोबारा से हम इसमें चिकन ऐड करेंगे और इसको एक दफ़ा हिलाएंगे। लहसुन अदरक की वजह से इसकी स्मेल ख़त्म हो जाएगी। जो गोश्त की अपनी स्मेल होती है ना, वो ख़त्म हो जाएगी। अब हम इसमें ऐड करते हैं टमाटो पेस्ट। ये हमारा नेशनल का बॉम्बे बिरयानी था। आप चाहें तो साथ में इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं, जो कि बॉम्बे बिरयानी में होते हैं, लेकिन मैं ऐड नहीं कर रही क्योंकि मेरे घर में आलू को पसंद नहीं किया जाता। लेकिन अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। जी, तो व्यूवर्स देखें, हमारी रोटियाँ हमने भूनी है। पिछले तकरीबन 7-8 मिनट से हम भून रहे हैं, लेकिन अभी भी हमें इनमें कच्चा कम नज़र आ रहा है। लेकिन ये हाथ से ज़्यादा भून चुकी है, तो अब हम इनमें ऐड कर देंगे ये 4 हरी मिर्चें और ये 1 नींबू के स्लाइसेस करके मैंने इसमें डाल देंगे। इसका बहुत मज़े का टेस्ट आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है बिरयानी में।
اور ویسے بھی نیشنل کے مسالے تو آپ سبھی جانتے ہیں، جو پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر کہ ان کا کتنا اچھا ٹیسٹ اور کتنا اچھا مزہ ہوتا ہے۔ دیکھیے مسالے نے اب تیل چھوڑنا شروع کر دیا ہے، تو جی تو ناظرین اب ہم اس اسٹیج پہ یہ دیکھیں اس نے مسالے نے سارا آئل چھوڑ دیا ہے، روٹیاں بھی بھن گئی ہیں، تو اب ہم اس اسٹیج پہ اس میں پانی کو ایڈ کریں گے۔ ہم نے جس گلاس سے چاول ناپے تھے یہ والے 4 گلاس میں نے چاولوں کے لیے تھے، اس سے میں 6 گلاس میں پانی ڈالوں گی۔ 1 2 3 4 5 6 اور یہ تھوڑا سا اوپر۔ جی تو پانی میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے، تو اب میں ڈالوں گی نمک۔ یہ کھانے والا چمچ میں نے نمک کا لیا ہے، 4 گلاس چاول ہے، مطلب 1 کلو چاولوں میں، کیونکہ بمبئی بریانی مسالے میں بھی نمک ہوتا ہے، تو میں یہ لیولڈ 3 چمچ ڈالوں گی نمک کے۔ یہ دیکھیے بس اس میں نے اور کوئی مسالہ نہیں شامل کرنا، کیونکہ سارے مسالے نیشنل کے بریانی مسالے میں شامل ہیں۔ تو اب ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے بوائل آنے تک ڈھک کے رکھ دیتے ہیں تاکہ اس میں بوائل آ جائے۔ جی تو ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پانی میں بوائل آ چکا ہے، تو اب ہم اس میں ایڈ کریں گے یہ چاول جو کہ پچھلے 2 گھنٹے سے بھیگے ہوئے تھے۔ یہ اب ہم نے اس میں ایڈ کر دیے۔ نیچے سے آنچ ہم رکھیں گے تھوڑی سی تیز، فل۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا اس کا پانی ڈرائی ہونا شروع ہو گیا ہے اور اب پانی رہ گیا ہے تھوڑا سا، تو اب ہم اس کو لگائیں گے دم۔ لیکن اس سے پہلے ہم اس میں ایڈ کریں گے یہ زردہ کلر، اور اس کو ہم پانی میں گھولیں گے نہیں کیونکہ آلریڈی اس میں پانی ہے، تو ایک پنچ سے ہم اس میں ایڈ کرتے جائیں گے 3-4 جانچتے۔ جی تو میں نے اس میں زردہ کلر کر دیا ہے ایڈ، اس میں ابھی پانی ہے تو میں نے اس میں پانی نہیں ڈالا، جس جگہ پہ کیونکہ ہمیں بہت زیادہ کلر نہیں دینا، اس میں تھوڑا تھوڑا سا کلر دینا ہے۔ نیچے سے میں آنچ کر دوں گی اس کی سلو، اور اب ہم اس کو ڈھک دیں گے۔ ہم نے بہت زیادہ آنچ کو سلو کر دی ہے، اس کو ڈھک کے کسی وزن والی چیز کے پاس جو آپ کے پاس اویلیبل ہے اس کے اوپر رکھ دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم نے اس کو 15 منٹ کے لیے دم پہ لگا دیا ہے۔ جی تو ناظرین دم کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، اب ہم ڈھکن ہٹائیں گے۔ دیکھیں کتنی خوبصورت ہماری بریانی
تیار ہے. کتنا پیارا کلر آیا ہے اور ایک ایک دانہ الگ الگ ہے. آپ بھی ٹرائی کریے گا بامبے بریانی. دیکھیے ہماری بریانی تیار ہے. اس کو ہم رائتے کے ساتھ، رائتا ہم نے پہلے بنا لیا تھا. اس میں ہم نے پیاز، ٹماٹر اور ہری مرچیں، سفید زیرہ، نمک اور کالی مرچ ڈال کے دہی میں رائتے کو پہلے سے بنا لیا تھا. اور اب ہم اس کو بمبئی بریانی کے ساتھ پیش کریں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. شکریہ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.